أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم انشاءاللہ تعالی بعد نماز فجر و عصر کی ایک بہت ہی پیاری دعا اور وظیفہ سیکھیں گے یہ وظیفہ بغیر پاؤں بدلے بغیر کلام کیے دس دس مرتبہ نماز فجر کے بعد اور نماز عصر کے بعد پڑھیں اس کو پڑھنے والا ہر بلا آفت شیطان و مکروہات سے بچا رہے گا گناہ معاف ہوں گے اس کے برابر کسی کی نیکیاں نہ نکلیں چلیں اس کلمہ اس دعا کو پڑھنا سیکھتے ہیں اس کلمہ مبارک کو سیکھتے ہیں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملك وله الحمد بيده الخير يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير دوبارہ اس کلمہ کو سنیں لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ترجمہ اللہ رب العزت کے سوا کوئی معبود نہیں وہ یکتا یگانہ ہے یعنی وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں اسی کا ملک ہے اسی کی حمد اسی کے قبضے میں خیر ہے جلاتا اور مارتا ہے اور ہر چیز پر قادر مطلق ہے